اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام آج کی بات، اور میں ہوں مظہر بخاری۔ آج کی بات میں ہم گفتگو کریں گے پاکستان کی سیاست پہ۔ اب ظاہر ہے جب پاکستان کی سیاست پہ گفتگو کریں گے تو پاکستانی سیاستدانوں کا ساتھ ہونا بہت ضروری ہے۔ اس لیے آج میرے اسٹوڈیو میں میرے معزز مہمان تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے سابق ایم پی ہیں، اور یہ وہ گرانا ہے جو ایک طویل عرصہ سے پاکستان کی سیاست پہ اور بالخصوص ضلع جہلم میں مسلم لیگ نون کی سیاست میں برسر اقتدار ہے، جناب چودھری لال حسین صاحب۔ جیسا بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے۔ میرے دوسرے مہمان جو اسٹوڈیو میں تشریف رکھتے ہیں، ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، اور میری آج خصوصی دعوت، بڑی لمبی مسافت طے کر کے میرے پاس پہنچے ہیں۔ پی ٹی آئی جب شروع شروع میں خان صاحب کو ٹیم درکار تھی یو کے میں، تو یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے پی ٹی آئی کا پودا یو کے میں لگایا۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، لوگ ملتے گئے اور وہ کارواں بنتا گیا، اور پھر کارواں ایسا بنا کہ شاید یہ کہیں کارواں میں گم ہو گئے۔ سو آج میرے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے سب سے پہلے پریزیڈنٹ یو کے کے جناب مصدق خان صاحب تشریف رکھتے ہیں۔ خان صاحب بہت شکریہ۔ میرے تیسرے مہمان وہ اسٹوڈیو میں نہیں تشریف لا سکے کیونکہ وہ کافی دور رہتے ہیں یہاں سے، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، سابق ایم پی ہیں، اور آف کورس جب چودھری لال حسین جہلم سے ہیں تو ان کا تعلق بھی جہلم سے ہے۔ جناب چودھری تسلیم ناصر گجر صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ہوں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ جی آپ تشریف لائے۔ پاکستان کی پالیٹکس پہ جو کچھ ہم سن رہے ہیں، جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں، شاید یہ توقع نہیں تھی عوام کی۔ پی ٹی آئی کی جب گورنمنٹ آئی اور جو وعدے خان صاحب نے کنٹینر پہ چڑھ کے کیے، اور پھر جو وعدے الیکشن کمپین میں، ظاہر ہے وہ سارے وعدے کبھی بھی پورے کوئی بھی نہیں کر سکتا، مینیفیسٹو پہ عمل کبھی بھی کسی نے نہیں کیا۔ کچھ باتیں صرف الیکشن کمپین کا حصہ ہوتی ہیں جو الیکشن کے گزرتے ہی سیاستدان اکثر بھول جاتے ہیں، لیکن جو ماحول چل رہا ہے، سیاسی ماحول جس طرح سے پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر چل رہا ہے، لگتا یوں ہے کہ وہ سیاست جس کو مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپل پارٹی نے دفن کرنے کے لیے ایک میثاق جمہوریت پہ سائن کیا تھا، وہ سیاست ایک بار پھر زندہ ہو رہی ہے۔ اور اس میں کچھ خان صاحب کے ایڈوائزر، کچھ خان صاحب کے دوست، ظاہر ہے کہ کچھ دوستیاں آپ کی کرکٹ گراؤنڈ کی ہوتی ہیں، کچھ دوستیاں آپ کی گلی محلے کی ہوتی ہیں، اور جب وہ دوستیاں پرائم منسٹر ہاؤس یا پارلیمنٹ تک پہنچ جاتی ہیں تو پھر ان دوستیوں کا کتنا انفلوئنس ہوتا ہے وہ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ خان صاحب کے کچھ دوست خان صاحب کو کس طرح کے مشورے دے رہے ہیں، پارلیمنٹ میں قانون سازی ہونے کی بجائے تو تکرار، لڑائی، جھگڑا، گالم گلوچ، یہ سب کچھ ہمیں نظر آ رہا ہے۔ لیکن جس مقصد کے لیے ہم نے اپنے نمائندوں کو منتخب کر کے بھیجا پارلیمنٹ میں، یعنی قانون سازی، وہ کہیں بھی ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ اس پہ ہم گفتگو کریں گے، ٹیلی فون لائن پہ آپ بھی میرے ساتھ رہیں گے۔ مصدق خان صاحب چونکہ حکومتی نمائندے ہیں، ہم ان سے ہی آغاز کرتے ہیں آج کے پروگرام کا۔ خان صاحب کیا چل رہا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف، بہت ساری امیدیں، تبدیلی، نیا پاکستان، کچھ نیا یہاں بیٹھے لوگوں کو تو نظر آ رہا ہے، کیونکہ یہاں بیٹھ کے ہم صرف ٹیلی فون پہ یا ٹی وی کی سیاست کر رہے ہوتے ہیں، ہم گراؤنڈ ریالٹی کو نہیں دیکھتے کہ گراؤنڈ پہ کیا ہو رہا ہے۔ لیکن یقیناً جو کچھ ہو رہا ہے اس کی کچھ جو صورت نظر آ رہی ہے وہ بڑی بھیانک صورت ہے۔ ہم جا کے چندہ مانگ کے کینسر ہاسپٹل یا رمل یونیورسٹی تو آپ چلا سکتے ہیں، چندہ مانگ کے ملک نہیں چلتے۔ سعودی عرب نے آپ کو چندہ دے دیا، دبئی نے چندہ دے دیا، قطر نے چندہ دے دیا، چائنا نے، کیا اس چندے سے ملک چل سکتا ہے، یا یہ وقتی طور پہ آپ صرف فرسٹ ایڈ لے رہے ہیں؟ اس کو ایمرجنسی کور آپ کہہ سکتے ہیں۔ جو سسٹینیبل ہوتی ہے معیشت، وہ سسٹینیبل پالیٹکس کے ساتھ چلتی ہے۔ جو بدقسمتی سے اس ملک کو کسی وجہ سے نصیب نہیں ہو رہی اس کی پیدائش سے لے کے آج تک، ٹھیک ہے، یہ اگر دیکھیں نا، کسی میٹر کی طرف جانے کا کئی راستے ہیں کہ آپ پی ٹی آئی کا بن کے سوچیں، یا پاکستانی بن کے سوچیں، یا انسان بن کے سوچیں۔ جن سوسائٹیوں میں ہم رہتے ہیں، یا آخر یہاں بھی تو انسان ہی ہے نا، یہاں پہ بھی اختلافات ہیں، یہاں پہ بھی پالیٹکس، وہی پارلیمانی جمہوریت یہاں بھی ہے، لیکن جو تماشا ہمارے ہاں بلا جواز لگتا ہے، اب اس کے جو لامحال اثرات ہیں وہ آپ کی پوری معاشرت پہ پڑتے ہیں، اور اکنامکس اس کا مین بگننگ پوائنٹ بنتی ہے، اسی کا نتیجہ۔
ہوا کیا کہ جو یہ اپ سائڈ ڈاؤن ہوا نا میاں صاحب کا, بلا میں بلا جواز اس لیے کہوں گا کہ ٹرن پوری کرنی چاہیے تھی ون وے آر دی ادر. دیکھیں اس پہ امریکہ میں یہ کیوں سپر پاور ہیں, کیونکہ ان کی سوچ سپر ہے, ان کے اپنے جذبات, ان کے غصے, ان کی پرسنل رجحان جو ہے وہ ان کے کنٹرول میں. اس پہ ایک الزام لگا مونیکا لیونسکی کا, لیکن جو اس کے جو مشینری تھی انہوں نے کہا کہ اس کے خلاف ایکشن لینا امریکہ کے مفاد میں نہیں ہے, غلطی اس نے کی ہے, لیکن اگر آپ اس کے مفاد کو دیکھیں گے اور اس کے ایکشن کو دیکھیں گے تو یہ فائدہ مند نہیں ہے. سر ابھی چند دن پہلے آپ نے برٹن پارلیمنٹ کا رول دیکھا ہے, آپ نے تھریسا مے جو ہے وہ ایک طرف اس کو اس کی اپنی پارٹی کے لوگ اس کے مخالف ہے, لیکن جب نو کانفیڈنس موومنٹ آتی ہے تو اس کی پارٹی اس کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اینڈ آف دا ڈے یہ ہمارے ملک کا نقصان ہے. ہم نے جب یہ پارٹی جوائن کی تھی اس وقت میری عمر 32 سال تھی اور مجھے انگلینڈ آئے ہوئے 16 سال ہوئے تھے. پاکستان کی میں اپنی جو اچھی بری مینٹیلٹی تھی میں بھول چکا تھا. اس ملک میں انگریز ہم دیکھتے تھے اور اپنا آدمی دیکھتے تھے اور اپنا ملک دیکھتے تھے, ہم حیران ہو جاتے تھے کہ یہ کون سا ملک ہے جس کا کوئی سربراہ زندگی بچا کے نہیں نکل سکا, جس کا سربراہ یا سیدھا جیل میں ہوتا ہے یا سیدھا لندن ہوتا ہے. تو ان انگریزوں میں ہم رہتے تھے نا, ہمیں تو یہ شوگر لگتا تھا. لیکن آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کیا پی ٹی آئی ابھی بھی اپوزیشن کی سیاست کر رہی ہے؟ مطلب کہ یقین نہیں شاید آیا آپ لوگوں کو کہ ہم حکومت میں آ گئے ہیں. اگر سٹیٹمنٹس دیکھیں, چاہے وہ صوبائی منسٹر انفارمیشن ہو, چاہے وہ وفاقی منسٹر انفارمیشن ہو, چاہے وہ معاون خصوصی, اب پہلے نعیم الحق صاحب تھے, اب چوہدری ندیم افضل صاحب, ندیم افضل گوندل صاحب کو بھی معاون خصوصی, کتنے معاون خصوصی چاہیے, اور وہ خان صاحب کے سپوکس مین ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہ حکومتی سپوکس مین نہیں ہے, وہ صرف خان صاحب ہے, اور خان صاحب تو کچھ بولتے نہیں کیونکہ پارلیمنٹ میں آتے ہی نہیں. تو جب کوئی پارلیمنٹ میں آئے گا نہیں, کچھ بولے گا نہیں, آپ باہر جا کر جا رہے ہیں, چندہ مانگ رہے ہیں, تو سپوکس پرسن سے لگانے کی کیا ہے؟ وہی میں خود اس بات پہ تھوڑا سا حیران بھی ہوں اور مجھے اس بات کی پریشانی بھی ہے کہ ایک تو یہ لوگ جو میجارٹی ہے اس میں, ہماری پی ٹی آئی کی وہ اوریجنل ٹیم وہ تو نہ ہونے کے برابر نظر آ رہی ہے. ایک عدد دو لوگ مجھے نظر آ رہے ہیں, عامر کیانی صاحب اور غالباً کوئی ایک بندہ اور ہے پوری وفاقی کیبنٹ میں, باقی تو ساری پرانی کیبنٹ ہے. اس چیف کی جس کو انہوں نے بگوا دیا باہر, وہ ڈائریکٹ آرمی چیف تھا, یہ بھی نہیں تھا کہ اس نے کسی کی محنت کرنی تھی, وہ آرمی چیف تھا نا. اگر یہ لوگ اس کی سیونگ نہیں کر سکے تو یہ آگے کیا کریں گے؟ دیکھیں ایجنڈا مجھے نہیں پتا کہ کیا ہے, لیکن جو سامنے چیز آ رہی ہے, جو ریزلٹس آ رہے ہیں, ریزلٹ سے مطلب یہ کہ زمین پہ مکان بنتا تو بعد میں دیکھیں گے نا. ٹھیک ہے, پہلے جو ٹی وی پہ نظر آ رہا ہے اس سے تو کم از کم کوئی اظہار ہونا چاہیے. اپوزیشن سے بات کرتے ہیں جی, سب کیسا لگ رہا ہے آپ کو اپوزیشن میں بیٹھ کے؟ ساری عمر آپ نے حکومت کے مزے لیے, اب مسلم لیگ نے ہم اپوزیشن بیٹھ کے زیادہ مزہ لے رہے ہیں. آسان ہے سیاست ویسے بہت آسان ہے, بہت آسان ہے, کیونکہ ہم نے, مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ میں لاہور میں بیٹھا ہوا تھا ایک آفس میں, تو وہاں پہ ایک شخصیت, وہ انجمن تاجران کے بھی صدر تھے لاہور کے, وہ میاں صاحب کے بڑے بڑے خاص و خاص تھے. تو ان دنوں میاں منظور احمد بٹو صاحب کی حکومت آئی تھی, جو انہوں نے وہ نو کانفیڈنس کے بعد, تو ان سے پوچھا گیا کہ گوگی بٹ نام تھا ان کا, کہ بٹ صاحب کیسا لگ رہا ہے پوزیشن میں بیٹھ کے؟ اس نے کہا جی جتنا مزہ اب آیا نا, یہ تو کبھی آیا ہی نہیں کہ حکومت میں بیٹھے ہو تو بوسکی کا کرتا پہنا ہو تو لوگ پوچھتے ہیں جی کتوں مارے آ جائے. تو اب اپوزیشن میں بیٹھے ہیں, اگر کوئی انتقامی کاروائی کرتا ہے تو ہم مطلب کہ اگر ہیرون بھی بیچتے پکڑے جاؤ تو کہہ دو جی انتقامی کاروائی ہے. تو مطلب ہے کہ آپ کو بھی لگ رہا ہے کہ یہ ساری انتقامی کاروائیاں ہو رہی ہیں؟ ساری انتقامی کاروائی تو خیر نہیں ہے, تو خاص کر اپر لیول پر تو ہے, لوکل لیول پر کوئی اس طرح کا ابھی تک نہیں شروع ہوا کام کہ وہ انتقام لیں ہمارے سے یا دوسرے سے, کیونکہ ہم نے ابھی 5 سال کسی کو نہیں پوچھا تھا. ٹھیک ہے, ہماری ویسے بھی سیاسی سٹائل ہی ہمارا نہیں ہے, ہمارے خاندان کا یہ وتیرہ ہی نہیں ہے کہ کسی مخالف کو تنگ کیا جائے. میں نے پورے 5 سال میں چیلنج سے میں کہہ سکتا ہوں میں نے ایک پرچہ بھی کسی مخالف پر نہیں کرایا. لیکن سر جاتی ہے, اور میں نے ہر اسے جاتی ہے کہ آپ تقریروں میں تو کہتے ہیں کہ چوہدری فرخ الطاف جب نازم تھا تو وہ یہ کر گیا, وہ یہ کر گیا, وہ یہ کر گیا, اور جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو آپ ان کو پوچھتے نہیں ہیں, تو یہ تو پھر گیو اینڈ ٹیک ہوا نا. سٹیج کی باتیں اور ہوتی ہیں, گراؤنڈ ریئلٹی اور ہوتی ہے. جس کا مطلب ہے کہ چوہدری فرخ الطاف جو تھا وہ بالکل انوسینٹ تھا, اس نے کوئی کرپشن نہیں کی, کچھ نہیں کیا جب تک وہ نازم رہا. یہ تو سارے عوام کو پتا ہے سارا, لیکن عوام کو پتا ہے تو ایکشن تو آپ لوگوں نے لینا تھا, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں. آپ لوگوں نے اسی لیے کچھ نہیں کیا کہ کل کو ہم بھی اپوزیشن میں آ سکتے ہیں؟ نہیں, ہم تو ویسے ہی ویری کلیئر اینڈ کلین ہیں, آج سے نہیں 45 سال سے ہم پالیٹکس میں اور اقتدار میں تقریباً, ٹھیک ہے, 45 سے 40 سال ہم اقتدار میں رہے ہیں,
اور کوئی مائی کا لال ایک چائے کی پیالی پیپلز پارٹی کے ساتھ آپ کی بڑی آج کل انڈرسٹینڈنگ چل رہی ہے مسلم لیگ نون کے اور پیپلز پارٹی میری تو ویسے شروع سے دوستی تھی. اچھا میری پی ٹی آئی لوگوں سے بھی دوستی ہے. نہیں میں آپ کی پارٹی کی پارٹی کے ساتھ تو مطلب میں بہت سارا پارٹی کی بات کر رہے ہیں کہ ہم جیلم کی بات نہیں کر رہے ہیں. ہمیشہ جب دو زخمی ہوتے ہیں نا اچھا تو وہ آٹومیٹکلی اکٹھے ہوتے ہیں. یعنی دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے. ٹھیک ہے صحیح جڑی بات ہے. ٹھیک ہے جی چلیے تسلیم میں سے گجر صاحب مسئلہ ٹیلی فون لائن پہ. جی السلام علیکم جی صاحب. جی بالکل ٹھیک. مسلم لیگ نون کی باتیں بھی آپ سن رہے ہیں اور پی ٹی آئی کی باتیں بھی آپ سن رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے آپ اس وقت حکومتی رول کے بارے میں اور اپوزیشن میں یہ جو دوستی کی پینگیں بڑھ رہی ہیں اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بہاری صاحب پہلے تو آپ کا بہت شکریہ آپ نے مجھے لائن لیا ہے. تو دوسرے نمبر پہ یہ بات ہے کہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی بد نصیبی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد محترمہ بینظیر بھٹو شہید ہونے کے بعد اگر عوام کو اب بھی اگر عوام کو کچھ یاد ہو یا نہ یاد ہو لیکن ہم ان کو یاد کراتے رہیں گے کہ اگر کسی جگہ پہ عوام کا یا پاکستان کا کچھ سوچے گا یا کسی ادارے کا سوچے گا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی ایسی جماعت ہے جو سوچے گی. ابھی بھی آپ یہی سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں مل کے سوچیں گی عوام کا؟ نہیں سر, ہم نے ایوان کو بھی بچانا ہے, ہم نے صرف پارلیمان کو بھی بچانا ہے, وہ ہماری پہلی پرائیورٹی ہوگی کیونکہ ہم نے آئین پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا تھا, ہم نے اس آئین کی بھی حفاظت. نہیں اس وقت جس ایجنڈے پہ آپ لوگ کام کر رہے ہیں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, کیا یہ ایوان کو بچانے کے لیے ہے, کیا یہ جمہوریت کو بچانے کے لیے ہے, کیا یہ عوام کو بچانے کے لیے ہے, یا صرف اپنی قیادت کو بچانے کے لیے یہ اتحاد ہے؟ سر اگر آصف علی زرداری نے 11 سال پہلے جو سزا کاٹی اگر اس کا حساب یہی ادارے ہی ہمیں دیں گے یا ان اداروں نے ہی ہمیں حساب دینا تو پہلے وہ حساب دیں کہ اگر 11 سال کسی بندے نے سزا کاٹی ہے اگر ادھر اس کا کوئی جرم ثابت نہیں ہو سکا تو میرے خیال میں اس سے بڑی زیادتی نہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ. سر شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ اردو کے بوئے اردو دب کرتے ہیں. سر جی شیخ رشید صاحب کا اتنا ہی ہے تو اپنی جماعت کا ٹکٹ لے کے کونسلر کھڑا کر کے بتا دیں مجھے راولپنڈی سے. ہم تو پھر بھی لڑتے ہیں نا جی, ہم تو چاہتے ہیں کہ شیخ رشید جیسا بندہ اپنا ایک کونسلر جتا کے دیکھ لے تو اگر وہ جتا دے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. ٹھیک ہے, رہی بات پاکستان کی یا پارلیمان کی, اگر ہم نے اپنا لیڈر سولی پہ چڑھتے دیکھا ہے اپنی شہید کو محترمہ شہید کو شہید ہوتے دیکھا ہے تو میرے خیال میں اس سے وفاداری کسی بھی جماعت کی پاکستان کے ساتھ یا پاکستان کی 22 کروڑ عوام کے ساتھ نہیں ہو سکتی. رہا جواب اس کا جو آج کل چل رہا ہے, بھائی ہم نے تو پارلیمان کو بچانا ہے, جو لوگ ان کو لے کے آئے ہیں وہ اپنا زور لگا لیں. ابھی تو ہم نہیں کہتے یہ 6 مہینے سال, یہ 2-3 سال بھی ہم ان کو دینے کے لیے تیار ہیں, یہ مخلصی ان کی سامنے آ جائے گی. یہ جو کہتے تھے نا کنٹینر پہ چڑھ کے کہ ہم نیا انقلاب لے کے آئیں گے, لوگ انقلاب کو بھول گئے ہیں بھائی جان. آپ اگر وہاں پہ کسی بھی متوسط طبقے کے ساتھ آپ منسلک ہو کے سوچیں کہ کیا حالات چاہ رہے ہیں, ان کا آنے والا ہر دن ان پہ بھاری ہے. اچھا یہ آپ دونوں چوہدری لال صاحب بھی اور آپ بھی, آپ کا تعلق جیلم سے, اور چوہدری فواد حسین صاحب جو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے دستے راست بھی ہے اور انفارمیشن منسٹر بھی, روزانہ تبدیلی کی باتیں کر رہے ہیں اور انہوں نے کہا کہ پاکستان بدل چکا ہے, اب یہ نہیں ہوگا وہ نہیں ہوگا. جیلم میں آپ کے ضلع میں بھی کچھ کام کاج کر رہے ہیں چوہدری صاحب؟ کوئی تبدیلی آ رہی ہے جیلم میں بھی یا صرف پاکستان میں ہے؟ سر جیلم میں تو چھوڑ دیں, پنجاب پورے میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی, یہ صحیح والی کی تبدیلی آپ نے دیکھ لی ہے میرا, یہ بہت بڑی مثال ہے. آپ نے ماڈل ٹاؤن کی بھی تبدیلی دیکھ لی تھی. ابھی ہم نے جو چوہدری صاحب نے کہا ہے کہ ہم انتقام کی سیاست نہیں کرتے, وہ ہم نے انشاءاللہ پروف کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے کہ یہ وجود بھی ہم نے ہی دیا تھا, کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی نے وجود دیا تھا کہ ہم نے انتقام کی سیاست نہیں کرنی. ٹھیک ہے, ہم نے وہ معاہدہ کر کے تو محترمہ گئی تھی. تو یہ جو لیڈر آپ جو جیل کے کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. چوہدری صاحب کال میں میرے ساتھ ہے, میں آتا ہوں آپ کی طرف. جی السلام علیکم. السلام علیکم خالد صاحب, آپ کے مہمانوں کو بہت بہت سلام. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ملک جو ایوان ہے وہ جو سیالکوٹ کی, اس نے کل وہ بھی جعلی تھی کسی زمانے میں, اور عظما بخاری بھی جعلی تھی, دونوں جعلیاں چھوڑ کے ادھر ادھر وہ کہہ رہی تھی کہ 95,000 ووٹ میں نے لیے ہیں, پیپل پارٹی نے وہاں 25 لیے ہیں, یہ جعلی کیوں بھاگ جاتے ہیں جب خدمت کرنے والا تو بھاگتا نہیں ہے.
वो तो देखता है नुकसान में जाए नफे में जाए, वो खिदमत करता है, लेकिन जब किसी सियासतदान को तरकीब पहुंचती तो कहता है जमहूरियत खतरे में आ गई। किसी मौलवी को पकड़ जाता कहता है इस्लाम खतरे में है। और ये भाई साहब जो कहते हैं कि अब मजा आ रहा है, जो अब बेशक वो कल वजीर आजम अगर आया 3.5 महीने के बाद तो उसको कहा कि रिजाइन करो, बदतमीजी की गई, तो वहां पे अगर हमारे वकला भी हैं वो भी जुलूस निकाल के पुलिस की गाड़ियों को डंडों से मारते हैं। उसने जो फैसलाबाद का उसने एक जज को भी थप्पड़ मारा था, फिर बाद में माफी मांग ली थी। हमारे वकला भी जो पढ़े लिखे हैं तो अगर वो जुलूस निकालते हैं, मौलवी पढ़े लिखे दीनी इलम रखने वाले भी आगे लगाते हैं, 22 अरब का नुकसान कर दिया, तो क्या ये मुल्क तरक्की करेगा? ये पीपल पार्टी पर इल्जाम लगाते हैं कि जाली वसीयत और जाली मैंडेट, बेईमानियां, धोखे, ये फलूदे वाले के पैसे निकल रहे हैं, रक्षे वाले के मुर्दा लोगों के नाम पे निकल रहे हैं पैसे, तो ये मुल्क को लूटा गया या ये खिदमत की गई है? मेरा इंसान ठीक है सर। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम खान बेटा, आपको और तीनों मेहमानों को बहुत बहुत सलाम पेश करती हूँ। खान जी अपनी से बात कर रही हूँ बेटा, आप तो कुछ समझ नहीं आ रहा, पहले कहते थे कि दाल में काले, आप तो लगता है सारी की सारी दाल काली है। अब हम किसी को भी ये है कि वोट देने वक्त हमने वाकई सोचा था, लोगों ने हमें तो हक ही नहीं है, सच्ची बात है, हम बाहर रहने वालों को हक ही नहीं है, जिन लोगों ने दिए हैं उनकी उम्मीदें भी ऐसे टूटी है जैसे वो कह ले कि एक इंसान जवानी में जो लड़पन में कहता है जी आ गई आ गई आ गई, जब इंसान अपनी उम्र में पहुंचता है जब सब पड़ती है तो फिर पता चलता है क्या भाई बीती है। और दूसरा ये आज बाहर बैठ के मजा लेते हैं ना, कल तक यही बेचारे गरीब मजलूम, वही बात आ गई, पिछता कौन है? वोटे देने वाले हमारी अवाम, जो सादा तबीयत, जिनको कोई ना दीन का इलम है ना दुनिया का इलम है। और ये जो पीपल पार्टी वाले साहब मेरे भाई कह रहे हैं, उनको भी ये है कि प्लीज भुट्टो साहब की या बेनजीर साहब का ये नारा पुराना हो चुका है, प्लीज इस वक्त की बात करें। ठीक है सदक साहब, आप पाकिस्तान भी गए हुए थे, कश्मीर को भी आप देख के आए, और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की सियासत का कश्मीर के ऊपर भी इन्फ्लुएंस होता है। ग्राउंड रियलिटी क्या है पीटीआई से? अगर क्योंकि आप गली मोहल्ले के लोग हैं, आप लोग इसलिए आवाम आपके पीछे लगी थी कि आप आवाम में से थे। सही, क्रीम जो है वो तो इस्लामाबाद के अवानों तक रहती है, आप गली मोहल्ले की सियासत करते हैं, गली मोहल्ले में जिस तब्दीली के लिए खान साहब को लोगों ने वोट दिया, क्या वो तब्दीली गली मोहल्ले में कहीं नजर आ रही है? लोगों का रुझान अब क्या है? देखिए जी, जो आपने जो फिल्म दिखाई या जो आपने इश्तहार लगाया बाहर, अंदर वही फिल्म होनी चाहिए ना, अंदर वो फिल्म नहीं है। पहली तो बात थी कि हमने इंट्रा पार्टी करने थे, हमने तो लीडर बंदो खुद, हमारा नारा ये था कि जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिक्स है, इन्होंने पाकिस्तान का कोई भला नहीं किया, आधे से ज्यादा इन्होंने तोड़ फोड़ दिया, बाकी को चार में तकसीम कर दिया। वो किधर गए इसहाक खाकवानी, शफकत महमूद बेचारा मिनिस्ट्री लेके गायब, जो उस टाइप के जो लोग थे, जो इंटेलेक्चुअल लोग थे जिनके ऊपर लोगों को उम्मीदें थी, अब तो हसन निसार जैसे बंदे जो हैं वो बोल बढ़ा रहे हैं, वो भी खान साहब के ऊपर क्रिटिसाइज। मैं वही गुजारिश कर रहा हूँ ना, सबसे पहली बात तो ये थी कि ये हमने इंट्रा पार्टी कराने थे, ठीक है जी, वो किसी वजह से रह गए। सेकेंडली ये था कि हमारा टोटल क्लेम ये रहा कि पाकिस्तान के मौजूदा सियासतदान, चाहे वो नून से हैं, चाहे पीपल्स पार्टी से, किसी से भी हैं, इन्होंने मुल्क को सर्व नहीं किया। हम एक बाईपास निकाल के हम एक मोटरवे पे इस पॉलिटिक्स को डाल देंगे, क्योंकि आप जब तक पॉलिटिकल माइंड, यानी इंसान शौरी एनिमल है ना, जब तक शौर को दुरुस्त नहीं करते, अपना कोई सिमत नहीं बना लेते, नेविगेशन नहीं बना लेते, नीचे फील्ड में क्या काम होना है। अभी ये जो तोड़ फोड़ जो लोगों के घर गिर रहे हैं, आखिर ये पिछली किसी लीगल गवर्नमेंट ने 3-3, 4-4 दफा ट्रांसफर किए हुए हैं ना, इनको तोड़ने से पहले उनकी कब्रों से उनको निकाल के उनकी जो हड्डियां बची थी वो उल्टी लटकानी चाहिए थी ना ऊपर। उसके बाद आज जो स्टेटमेंट आप ढूंढते हैं, आज आपने सुनी है कि आज जो वजीर बल्दियात सिंध है अब्दुल गनी, उसने जो दी है, मैं समझता हूँ बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, क्योंकि कोर्ट ने ऑर्डर किए हैं कि शादी हाल गिरा दो, ये कर शादी हाल सबने स्ट्राइक कर दी है, स्ट्राइक कर दी उन्होंने, और जाहिर है कि लोगों के शादियों के जिन्होंने तारीखें रखी हुई हैं वो बेचारे अपने सारे अरेंजमेंट्स करके बैठे हुए हैं। तो उसने आज सईद गनी ने ये
باقاعدہ طور پہ اس نے اناؤنس کر دیا, اس نے کہا جی میں ریزائن دے سکتا ہوں اپنی وزارت سے, میں لوگوں کے گھر نہیں گرا سکتا. ایسی کہ مطلب ہے کہ آپ ظاہر ہے کہ ایک طویل عرصہ سے کورٹ بھی ادھر ہی تھی, گورنمنٹس بھی ادھر ہی تھی, آپ لوگوں کو گھروں سے نکال کے عوام روٹی کھا لے کر کسی کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے, تو آپ اگر ان کے گھر گرا دیں گے تو کدھر جائیں گے؟ یا تو کچھ متبادل بتائیں ان کو. سر میں یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ ان ہیومن ہے, یہ کسی جنگلی سوسائٹی میں بھی نہیں ہوتا, یہ افغانستان میں بھی نہیں ہوتا. جو انہوں نے یا انہوں نے یا جس کو بھی, میں وہ ہندوستان والے یہ کہتے ہیں, میں کشمیری ہو کے ہندوستان والے کہتے ہیں کہ ان سے ہم وعدہ کریں کیوں کشمیر کا, یہ آدھے سے زیادہ ٹوٹ چکے ہیں. باقی سینا اور سینا فوج کو کہتے ہیں, سینا اور سول کی لڑائی لگی ہوئی ہے, کوئی وزیر اعظم وہ ڈیڑھ پونے دو سال سے اوپر چلنے نہیں دیتے, یہ خود ہی مر جائیں گے. بلوچستان آپ کا پیلا زرد ہوا ہے, وزیر اعلیٰ اسلام آباد میں بیٹھا ہوتا ہے, چیف جسٹس جا ہی نہیں سکتا. کشمیر کا ایشو وہ اس لیے نہیں ریزالو کرتے کہ آپ کا گھر جو ہے وہ چنگڑ ملا ہو چکا ہے. یہ سیاست, یہ انسانیت, یہ کوئی ایسی چیز نہیں. یہ جو پی ٹی آئی کی حل کے بات تھی, آپ جیسے جو لوگ انٹلیکچوئل لوگ جو پی ٹی آئی میں ہیں, جو لائل قسم کے لوگ جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو بنایا, مجھے یاد ہے ایک دوست خان صاحب کے, اس وقت خان صاحب کے ساتھ ہی آئے تھے یہاں پہ جب آپ نے وزیر آباد سے ان کا تعلق, میں نام نہیں مینشن کر رہا, تو وہ شخص ہے جس جو خان صاحب اس کی انگلی پکڑ کر, خان صاحب اس کی انگلی پکڑ کے ہر جگہ پہ ساتھ ساتھ دیکھے جاتے تھے جب تک خان صاحب حکومت میں نہیں تھے. جب حکومت آئی ہے تو وہ بیچارہ ہمیں اسلام آباد میں بھی کہیں نظر نہیں آ رہا. او جی اماں, ہم نے فاطمہ جناح کو نہیں چھوڑا, تو اس عمر چیما کا کیا نام لیتے ہیں آپ, نہ لیں میں لے لیتا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا مشن یہ تھا کہ جب ہم قبر میں جائیں گے ہم یہ کہیں گے کہ ہماری جو اجڑی پجڑی غلام قوم تھی, گلی محلوں میں پھنسی ہوئی, تھانوں میں پھنسی ہوئی, اپنے بندوں کے آگے پھنسی ہوئی, پہلے تو ہندوؤں کے چکر میں ہم پڑے رہے نا کہ وہ مارتے ہیں, بعد میں پتا چلا کہ نہیں یار یہ تھے, وہ تو ایسے فرشتے تھے جنہوں نے جانے نکالی. سب مجھے یہ نعیم الحق صاحب جو ہے ان کے پاس کیا اختیارات ہیں کہ وہ, انہوں نے آج اپنے ایک انٹرویو میں کہا کہ جی شہباز شریف کے پروڈکشن آرڈر جو ہے سپیکر نے جاری کیے ہیں, اور میں نے جا کے سپیکر کو کہا کہ آپ قانون پڑھیں. سپیکر کو نعیم الحق صاحب جو نان الیکٹڈ پرسن ہے وہ جا کے سپیکر کو کہہ رہا ہے جی کہ آپ قانون پڑھیں کہ اگر یہ بندہ اسمبلی کی کاروائی اسی طرح سبوٹاز کرتا ہے تو اس کے پروڈکشن آرڈر آپ کو کینسل کرنے پڑیں گے. اب اس طرح کی ڈکٹیشن آپ دے رہے ہیں کہ جو وزیر اعظم کا جو معاون ہے وہ بھی جا کے کسی سپیکر کو جا کے یا ڈپٹی سپیکر کو جا کے وہ ڈکٹیٹ کر سکتا ہے؟ یہ کل کی ٹویٹ تو ان کی جو ہے وہ وائرل ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد آج کا انٹرویو میں ٹویٹ تو آپ شک کر سکتے ہیں کہ یار یہ ہو سکتا کسی اور کی ہو, ان کے دو انٹرویوز آ چکے ہیں میڈیا پہ. یہ اب اس کو ان کی اپنے الفاظ کو میں وہی بخاری صاحب جی جی, اگر آپ خربوزے ان کی بجائی کریں گے نا, اگر خربوزے بوئیں گے تو وہاں سے ادوانے نہیں نکلیں گے میرے بھائی, وہاں پہ آپ نہیں لگیں گے, وہاں پہ خربوزے ہی اگیں گے. ٹھیک ہے, آپ نے جو بیج آپ بو رہے ہیں یہ ہم نے کل کو ساری آنے والی ہماری نسلوں نے کاٹنا ہے, آپ ان کو کاٹنا پڑ رہا ہے. یہ وہ جو پروڈکشن آرڈر بھی, یہ میں یہ بات آپ کو بتاؤں کہ یہ صرف ایک ممبر کے ساتھ نہیں ہو رہا, جو بھی اپوزیشن لیڈر جو بھی اپوزیشن بینچز پہ کھڑا ہوتا ہے باہر اس کو یہی نوٹس دیا جاتا ہے. اچھا جا, کہ اب مطلب باقاعدہ تھریٹ پہ اتر آیا ہے کہ جو بندہ بھی اسمبلی میں شور کرے گا, حالانکہ اسمبلیوں میں شور ہوتا ہے ہر پارٹی کرتی آئی ہے, یہ دنیا میں پورے جہاں جہاں بھی آپ دیکھیں قانون سازی جہاں پہ ہوتی ہے اسی اسمبلی میں ظاہر اپوزیشن کا اپنا احتجاج بھی ہوتا ہے, اور یہ جمہوری حق ہوتا ہے ان کا, ناراض ہوتی ہے اپوزیشن اس کو منایا جاتا ہے, یہ ایک طریقہ کار ہے, لیکن کم از کم تھریٹ بھی کیا جاتا ہے. اور پھر وہ بندہ جس کا اسمبلی سے کوئی تعلق نہیں ہے, وہ ایک نان الیکٹڈ ممبر ہے, وہ صرف خان صاحب کے ساتھ ان کے گھر میں ہوتا ہے, اور وہ بندہ جو ہے وہ اٹھ کے ایک اپوزیشن لیڈر کو جا کے تھریٹ کرے کہ اپنی زبان بند کر لو ورنہ تمہارے پروڈکشن آرڈر جو ہے ہم نے وہ کینسل کر دیں گے, یہ تاریخ میں پہلی بار سنا میں نے بھی. ہے جی کالو میں ساتھ, السلام علیکم. وعلیکم السلام و برکاتہ. بخاری صاحب آپ کو اور آپ کے مہمانوں اور ویورز کو پیار اور آداب برسلام, اجازت دیں تو کمنٹ کرنا چاہتا ہوں. جی جی فرمائیے. بخاری صاحب, نزاکت حسین کیا واکنگ سے, جو بھی حق سچ کی بات ہو اس پر ہم کو صحیح فیصلہ دینا چاہیے, جس کسی بھی کی بھی جماعت سے سیاسی وابستگی ہو اسے ہٹ کر ہم کو حق سچ کی بات کرنی چاہیے. یہ کر رہے ہیں مصدق خان صاحب, آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے, دیکھ لیں آپ پی ٹی آئی کے ہیں اور پی ٹی آئی کے حالق لوگوں میں سے. میں کمنٹ کرنا چاہتا ہوں کہ نعیم الحق صاحب کا جو بیان ہے آئی ڈس ایگری ود دیٹ. دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو آپ چانس ملا, ان کو کچھ موقع دیجئے,
कहने की बात यह है कि आप सानिया मार्टर सहवाल लेने, जो बहुत दुख की बात है, उन बच्चियों को देखकर रोना आ गया था। कहने का मकसद यह है कि बुखारी साहब आप बहुत मुंझे हुए जर्नलिस्ट हैं, बहुत पढ़े लिखे और बड़े तमल मिजाजी और कमांडमेंट के साथ बात करते हैं। अगर अगर सानिया मॉडल टाउन का फैसला सही हुआ होता तो आज साहिवाल का वाकया कभी ना होता बुखारी साहब, एक बात। दूसरी बात यह, लोग जमहूरियत की बात करते हैं, कहां की जमहूरियत की बात करते हैं बुखारी साहब, आप एक जमहूरी मुल्क में रहते हैं। जो बच्चा इन्होंने अपने काफले के नीचे कुचला था, आपके सामने जो इस्लामाबाद से इनका काफला आ रहा था, कौन से मुल्क का जमहूरी मुल्क का वजीर आजम है जो उधर गाड़ी ना खड़ी करता। ये लोग उस बच्चे को कुचल कर आए, हमको तो ये पेड़ बकरियां समझते हैं। मैं ईमानदारी से बात करूंगा, अगर कोई और जमहूरी मुल्क होता वजीर आजम और पुलिस वाले उधर खड़े हो जाते, कहते कि इस बच्चे को अस्पताल बचाओ पहुंचाओ। बुखारी साहब हमारी माए बहने अस्पतालों के बाहर बच्चों को जन्म देती हैं, ये खुद बाहर रहकर इलाज कराते हैं। प्लीज इजाजत दीजिएगा, 40-50 साल से ये लोग इकतदार में हैं। मैं एक दो बातें कहकर खत्म करता हूँ कि एक हॉस्पिटल नहीं बनवा सके अपने इलाज के लिए। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ बुखारी साहब, देखिए प्लीज ये दो बातें काबिले गौर हैं। पाकिस्तान से फौज पैदा होती है जो एक वेल डिसिप्लिन वेल ऑर्गेनाइज अदारा है जिसे हम आर्मी कहते हैं, उसी पाकिस्तान से मोटरवे की पुलिस पैदा होती है जिसको हम मोटरवे की पुलिस कहते हैं और उसकी तारीफ करते हैं, उसी पाकिस्तान से ये जो असेंबली है जिसको सो कॉल्ड पार्लियामेंट, ये लोग पैदा होते हैं। यही पता चलता है कि ये मछली बाजार है। इनमें से तो जो कबड्डी का ग्राउंड होता है उसमें बेहतर रेफरी होते हैं, इनमें से तो मछलियों। बहुत शुक्रिया जनाब, नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मेरे दो तीन पॉइंट है। हेलो जी, जी फरमाइए। देखिए कि 21 साल से इंसाफ का नारा लगाने वाले तरीके इंसाफ इतनी इतना अजीम बनते हैं, इतना ग्रेट बनते हैं, इतना समझते हैं कि हमारे जैसा तो कोई है ही नहीं। तो 21 साल बाद इनका इंसाफ, साहिवाल का वाकया जो हुआ, इंसाफ का जनाजा निकाल दिया इन्होंने। आप देखें कि वो माँ जो, एक तो उसका बेटा चला गया, अब कोई उसके घर की तलाशी, दहशत गर्द जब होता है कोई तो उसके घर की तलाशी ली जाती है, एविडेंस इकट्ठे किए जाते हैं, उसके घर कोई नहीं गया और मीडिया का एक एंकर आज या कल गया है उसके घर और जाके उनसे पूछा है तो उन्होंने कहा कि हमारे घर की तो किसी ने तलाशी नहीं ली। तो ये इनके झूठ, इतने मक्कार ये लोग हैं, इतने फरेबी लोग हैं। आप मुझे बताएं कि जिन लोगों को इमरान खान ने आगे लगाया है वो इस काबिल है? हमारे मुंह के ऊपर तमाचा है। बहुत शुक्रिया मेरी बहन, वक्त कम है जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, फरमाइए जी। आपके डिस्कस सुन रही थी मैं, आपकी सारी टीम को बहुत बहुत सलाम और आपको सबको अल्लाह बहुत बहुत सेहत तंदुरुस्ती दे और हमारी बात चैनल हमेशा हमेशा चलती रहे, आमीन जी। मैं यही कहना चाहती हूँ कि ये हुकूमत को जरा मौका दिया जाए, चल तो रही है अभी अभी से अपोजिशन वाले तो जाहिर उनको तो निकालेंगे उगराएंगे क्योंकि उनके, लेकिन हम सब देख चुके हैं कि अपोजिशन दोनों पार्टी जो थी उन्होंने कितना लूटा है, लूट के पाकिस्तान का खजाना खत्म कर दिया। अब मैं ये पैगाम देना चाहती हूँ, जरदारी इसको से वापस लो, नवाज शरीफ से सारी दौलत वापस लो, मुल्क में डालो, मुल्क के अंदर रखो। और एक और ही मैं इमरान खान को एक इजाजत देना है कि अगर दहशत गर्दी खत्म करना चाहते हो तो हर घर की तलाशी लेके असला सबसे ले लो वापस, इंतहा करो कि अगर पुलिस वाले घर पे जाए वापिस तो इनसे तो असला जमा करके तब खाली आ जाओ अपने घर पे ताकि दहशतगर्दी खत्म हो। जी जी सर, पार्लर तो बहुत हैं जी, लेकिन जी जी। अब जाहिर है कि आपके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन हो गए हैं पार्लर की तरफ से, तो मैं मजीद क्वेश्चन नहीं करूंगा। मुस्लिम लीग नून का मौकफ के पे आप जिस वक्त, देखो ये मोहतरमा जिस तरह फरमा रही है ना कि उन्होंने भी लुटाया है, उन्होंने भी लुटाया है, जितने काम मुस्लिम लीग के दौर में हुए हैं ना वो मेरे ख्याल में अगले 50 साल कोई भी आएगा वो नहीं कर सकेगा। पीपल पार्टी ने पहले दौर में काम, सेकेंड दौर में काम नहीं किया उन्होंने, पहले दौर में उन्होंने किया। मुस्लिम लीग नून ने हर दौर में, जब भी मियां साहब की हुकूमत आई है, हर मल्ले गली में रोड बने हैं, कॉलेज बने हैं, स्कूल बने हैं, मतलब हेल्थ यूनिट बने हैं। लेकिन सर लूटने के लिए काम कराना ही तो जरूरी है ना, कि जब तक तो काम नहीं होंगे लूटेंगे कैसे? मतलब उनका कहने का मकसद ये है कि काम तो, अगर आप और ट्रेन नहीं चलाएंगे तो उसमें तो कमीशन कहां से निकलेगा? काम तो हमने कराया है ना,
आप लोग जो काम कर रहे हैं, एक गली बना दी, एक सड़क बना दी, एक ब्रिज बनवा दिया, आपके जो काम होते हैं उसके ऊपर सबकी नजरें होती हैं, लेकिन ये जो जो मेगा प्रोजेक्ट्स होते हैं जो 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 दिखाने के लिए होते हैं हमें ये बात मेगा प्रोजेक्ट्स की बड़ी गारंटी से कह सकता हूँ कि पिछले पांच साल में मियां शहबाज शरीफ ने एक रुपए की कहीं भी कोई बात नहीं की। जब जब से चले ये तो मामले कोर्ट में हमारे वजीर थे, हमारे वजीर भी थे, कोई वजीर नहीं होते। मैं ये समझता हूँ कि मेरे और देखें आप इंशाल्लाह ताला ये दो जो उनके पास अभी चार जन है, एक साफ पानी का और एक जो घर बनने थे। लेकिन आप ये समझते हैं कि ये ये जो कुछ हो रहा है पीटीआई की तरफ से इल्जाम तराशियां हो रही हैं शहबाज शरीफ के ऊपर, ख्वाजा बरादरान के ऊपर, आप ये समझ रहे हैं कि ये नहीं होनी चाहिए क्योंकि मामला कोर्ट में है। कोर्ट में कोर्ट अगर फैसला करती है जी तो वेल एंड गुड सर। यही तो रोना है कि पांच साल आपने यही काम किया। पीपल पार्टी के जब पीपल पार्टी वाले कहते थे कि जरदारी साहब 12 साल जेल काट गए हैं आपके मुकदमात में, और उसके बाद आपने उनको रोडों पे आप घसीटते रहे, क्या क्या नहीं कहा पीपल पार्टी के लिए आपने। तो मकसद ये जब मामला कोर्ट में थे तो चाहिए तो ये था ना कि जो कोर्ट के मामले थे वो कोर्ट हैंडल करे, उनसे सियासतदानों का कोई काम नहीं है। देखो जिस तरह आप कह रहे थे इंतकामी कार्रवाई, ये जो हमारा जो अब्बासी था निवाले जी, उसने क्या उसका कसूर था, आठ बंदे थे उसी केस में, एतवार के दिन रात को 12 बजे अदालत लगा के कौन सा जज ने इंसाफ किया। तो इसका मतलब कि मुस्लिम लीग नून वाले भी आप समझते हैं कि ये जो मीडिया का प्रोपेगेंडा था ये सारा गलत था, ये नहीं होना, सारा गलत है। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं इमरान खान को कुछ कहना चाहती हूँ पब्लिक की तरफ से और गरीबों की तरफ से, कि एक राय दे रही हूँ और शायद वो कर सकते नहीं, पता नहीं क्या हुआ। इन्होंने कहा था 50 लाख मकान बनाएंगे वो गरीबों के लिए, तो पहले मकान बना लिए होते और मकान बनाने के बाद फिर इन लोगों को नोटिस दिया होता कि मकान खाली। बहुत अच्छी बात किया। तो ये बहुत बड़ी बात है और इमरान खान अच्छे इंसान है और मैं चाहती हूँ कि अच्छे काम करें तो लोग खुश होंगे उनसे। पहले ये सोचे, हर बात को मैं फिर भी राय दे रही हूँ कि पहले सोचो बोलो फिर बोलो। तो पहले उनको ये पहले तो सोचना चाहिए था कि हम जो ऑर्डर दे रहे हैं कि लोगों को मकान गिरा दो, दुकानें चलो ठीक है दुकानें गिरा दो, मकान जो गिरा रहे हैं तो उनसे पहले उनके उनके लिए मकान तैयार कर लो। बहुत अच्छी बात जी। जी मसद खान साहब, ये जो जो साहब ने कहा अग्री किया इस बात पे कि ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है और ये सियासत जो है जाहिर है कि पीटीआई तो बाद में आई है, ये 88 में जब ओतमा बेंद्री भुट्टो की हुकूमत बनी तो उस वक्त ये सिलसिला शुरू हुआ और जाहिर है इसमें मियां बरादरान का बहुत अहम रोल है। मीडिया के साथ जिस तरीके से उन्होंने ताल्लुक बनाए और वो सारी दुनिया जानती है, लेकिन उसके बाद फिर जब ये ख्याल आया मोहतरमा महेंद्र भुट्टो को और मियां नवाज शरीफ साहब को, उन्होंने कहा कि माजी के ऊपर लकीर फेरो, जो कुछ भी हमने किया आपने किया गंद किया उसको छोड़ दें, आगे के चले मुल्क को आगे लेके चलें, और इस बात पे ये तय हुआ। लेकिन उसके बाद फिर दोनों पार्टियां मोहतरमा की शहादत के बाद मिसाके जी मौजूद एक बार फिर भूल गई, लेकिन वही रोल जब एक नई पार्टी आई, लोगों को उम्मीद है, पढ़े लिखे लोग हैं, आपके पढ़े लिखे मिनिस्टर जिनके मतलब कि हमने सोचा था कि ये नई जनरेशन है ये चेंज लेके आएंगे, जब वो असेंबली में खड़े होकर स्पीच कर रहे होते हैं तो ऐसा लगता है कि किसी पंजाबी फिल्म का हम सीन देख रहे हैं। क्यों? वही हिस्टोरिकल गुलामी, इनकैपेसिटी, सलाहियत का ना होना, मतलब देखिए ना हमेशा खुश किया जाता है ये ये बीरबल के। अगर हम अकबर बादशाह के दौर के वज़रा की बात करें तो वो अपने अकबर बादशाह को खुश करने के लिए बहुत सारे ऐसे काम करते थे कि जिससे माँ बदौलत खुश हो जाए। तो इसका मतलब यह है कि जो नई मुल्क कर रहा है, जो सईद बुलाद कर रहा है, जो फवाद चौधरी कर रहा है, ये फैज हुसैन चौहान कर रहा है, वो माँ बदौलत को खुश करने के लिए कर रहा है। सर ये नहीं कर रहे, इन सब की मौतें होती इसीलिए है कि ये खिपल दी बिल्डर आगे पीछे चार पांच से ज्यादा कर देते हैं सदी उसी वक्त से, और फिर फौज मुलाजिम होती है दुनिया में, वो छावनी में पलती है, उन्हें या गोली खाने की या मारने की सिर्फ ट्रेनिंग दी जाती है, वो जब सिविल में आएंगे तो क्या कर लेंगे मुझे ये बताओ। नई मुलाक की ट्वीट के बाद दोस्त के इंटरव्यू है ना, और पीटीआई की क्यादत की तरफ से उसके ऊपर कोई किसी किस्म ने ना खान साहब की तरफ से ना किसी सीनियर मिनिस्टर की तरफ से उसके शर्मिंदगी का इजहार रखा। आप सब खुद उनको कहते हैं कि आप ये करें,
سے بڑا عذاب یہ دیکھیں ابھی بریکسٹ پہ انہوں نے ٹریزا مے کے 230 ایم پی او نے اس کے خلاف ووٹ دیا ہے نا جی ہاں اب یہ کیا تھا کہ انہیں ٹریزا مے کا کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ یہ کیا ہے ہمیں کیا کر لے گی آزادی یہ ہے وہاں یہ بولتے نہیں ہیں ہاتھ اتنے ادب سے اللہ کے سامنے نہیں باندھتے جتنے اپنے لیڈر کے ساتھ جب تک وہ پھانسی کے پندے تک نہیں پہنچ جاتا کابینہ کے اجلاس میں اجلاس کابینہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہی نہیں ہے کبھی کابینہ بھی تو 99% جو مشرف کے دور کی ہے وہ نہیں اس سے کون سے نئے جو یہ بڑا عام پوائنٹ ہے اس کے اندر یہ کابینہ کا جو آپ نے پہلے اپنے اسٹیٹمنٹ میں آپ نے جو ذکر کیا یہ بڑا انٹرسٹنگ نقطہ ہے السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخاری بیٹا میں اس لیے دوبارہ آ گئی ہوں کہ ان سے یہ جو ہے نا اپنے پی ٹی آئی والے ان کو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز غریبوں کی جو بد دعا ہوتی ہے نا وہ عرش پہ جاتی ہے کیونکہ پہلے پیپل پارٹی نے یوجنا کا نعرہ لگایا تھا روٹی کپڑا مکان آج تک بتائیں کس کو ملا پھر نون لیگ والے آئے انہوں نے بہت کچھ موٹر وے کی بات کی تھی وہ پوری کی پھر آپ کی بیٹا آپ کو پتا ہے ایل اے تشیوں کے کتنے یہاں پہ شاپتے ہوئی کتنی ایم پیوں میں کتنی اور لوگوں میں داتا دربار میں بتائیں کسی کو انصاف ملا اب ان کی کمی رہتی تھی وہ ان کی وہ بھی پوری ہو گئی ہے خدا را ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے کہ یہ رکے بہت شکریہ جی چلیے تسلیم ڈاکٹر صاحب سن رہے ہیں آپ مجھے جی جی سر میں آپ کی بات سن رہا ہوں ہاں میں نے یہ دونوں مہمانوں سے میں نے جو رائے لی ہے کہ یہ جو ایک بار پھر یہ سلسلہ شروع ہو گیا جس کے اوپر موتیلال بینظیر بھٹو اور میاں نواز شریف صاحب نے یہ کمٹ کیا تھا کہ یہ جو یہ پراپیگنڈا ایک دوسرے کے اوپر گند اچھالنا اس کو سیاست نہ کہا جائے سیاست کو دفن کیا جائے تو آپ کو لگ نہیں رہا کہ ایک بار پھر جو پی ٹی آئی کے جو کابینہ کے کچھ محتاط وزراء جو ہیں وہی سلسلہ شروع کر دیا انہوں نے دوبارہ بخاری صاحب بات یہ ہے کہ مجھے یہ بھائی صاحب جو پی ٹی آئی والے بیٹھے ہیں ماشاءاللہ بڑے نائس آدمی مصعب خان صاحب ہاں جی ان جیسے لوگوں کو وہاں پہ نئی پارٹی میں شامل ہونا چاہیے تھا ان لوگوں کی سوچ ڈفرینٹ ہے ان لوگوں کا موقف ڈفرینٹ ہے لیکن وہاں پہ جو لوگ آگے لائے گئے ہیں ایجنسیز کے ذریعے جن کو ہم خلائی مخلوق کہتے ہیں اس کے ذریعے جو بندے لائے گئے ہیں وہ تو مانگے تانگے کی حکومت ہے جیسے زرداری صاحب نے کہا یہ تو مانگے تانگے کی حکومت ہے ہمیں گرانے کی ضرورت نہیں ہے الحمدللہ ہم زور بھی نہیں لگائیں گے کہ یہ گریں یہ خود ہی گریں گے اپنے منہ کے بل گریں گے اور بہت بری طرح آپ نے کہا نا کہ جیسے کہ یہ گورنمنٹ کدھر جا رہی ہے تو میرا نہیں خیال ان کے پاس کوئی ریکوری نظر آ رہی ہے یہ تو بالکل رانگ ڈائریکشن ہے اور اگر خان صاحب ایک چلو میں سمجھتا ہوں ایک مخلص آدمی اگر آیا ہے تو اس کو چاہیے کہ اپنی کابینہ کی چھان بین کرے ادروائز یہ جو کہتے ہیں نا انتقامی سیاست کرنے والے وزراء ہیں یہ سب کو لے ڈوبیں گے ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت شکریہ جی مصعب خان صاحب یہ بھی انہوں نے بات کی کہ کابینہ کی چھان بین کرے اور چوہدری صاحب نے بھی پوائنٹ اٹھایا آپ نے خود پوائنٹ اٹھایا کہ کابینہ کے اگر آپ دیکھیں خان صاحب کے چاروں طرف جو لمبی قطار لگی ہے کابینہ کی ان میں جب چہرے دیکھتے ہیں تو یہ وہی چہرے ہیں جو پچھلے 15-20 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں مصعب کابینہ میں مطلب ہے کہ پیپل پارٹی کی گورنمنٹ میں ہمیں کچھ چہرے نظر آتے ہیں کچھ چہرے مسلم لیگ نون کے نظر آتے ہیں اور وہی چہرے پرویز مشرف صاحب کی کابینہ کے تو ان کو کون لے کے آیا ہے یہ بٹھائے گئے ہیں خان صاحب کے سلیکٹڈ ہے یا کسی اور کے سلیکٹڈ ہے نئے پاکستان میں تو نئے لوگ آنے چاہیے سر میں وہی بات کر رہا ہوں کہ یہ انٹلیکچوئل کی کمی نہیں یہ نئے پاکستان میں پرانے لوگ کون لے کے آیا وہ کون ہے جو اپوائنٹمنٹس کر رہا ہے وہاں پہ میں آپ سے گزارش کروں جو انہوں نے نوٹ کی ہے بھائی صاحب نے ہمیں جب ٹھنڈی ہوا باہر کی پڑ جاتی ہے نا اس وقت ہمارے دیکھیں صلاحیت انسانوں میں ہوتی ہے میں جب یہ بات کرنے لگا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہمارے ملک کے لوگ باصلاحیت نہیں ہیں میرے والد صاحب بھی ادھر ہی ہیں میرا یہ کہنا ہے کہ انہیں موقع نہیں ملتا اپنی صلاحیت سامنے لانے کا ان کو سکول سے لے کے پہلی سے لے کے اوپر تک جو ہے وہ صرف غلامی سکھائی جاتی ہے یہ تو یہاں آ کے پتہ چلا نا کہ آزادی ہے کیا چیز جن سکولوں میں میٹرک تک ڈیلی آپ کو 10 گھنٹے مارا جاتا ہے جانوروں کی طرح وہاں سے آپ اور باہر نکل کے آپ کو سلطان رائے کی فلم دیکھنی پڑتی ہے سٹیج پہ وہ دوسرا چڑھ جاتا ہے جو بھی آتا ہے یہ کیا بدلا سٹیج پہ کیا ہوتا ہے آپ مجھے بتائیں کون سے ایشو پہ بات ہوتی ہے نوجوان کس کھاتے پہ تیار ہوتا ہے گالیاں دینے پہ تیار ہوتا ہے نا یا جی حضوری یا گاڑیوں کے ساتھ دوڑنے کے لیے ایگزیکٹلی یہی ٹریجڈی ہے میں دو چیزوں کو ضرور کہوں گا بعض دفعہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جب ہم ایک طرف چلنا شروع ہو جاتے ہیں میئر صاحب کا مشرف نے کر لیا تھا نا احتساب اس سے بہتر احتساب کہاں ہو سکتا ہے
جی اس نے بھی جو اتنے سال کے طور پر سال کے نام پہ جو اتنے سال گزارے سرکاری صاحب بارہ سال اندر رہے اس کے چار گورنمنٹیں وہاں سے گزر گئیں اور اس کے بعد اس کو کہا کہ کچھ ججز بھی وہی تھے ججز نے تو یہاں کا بیڑا غرق کیا جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی میرا ایک پوائنٹ تھا سوری میں آپ کا دوبارہ ٹائم لے رہی ہوں فرمائیے عمران خان جب بھی جلسے میں آتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ ایاک نعبدو و ایاک نستعین تو اللہ کی حاکمیت ہوگی اب مجھے بتائیں جو قصور جو ادھر سائیوال میں جو کیس ہوا ہے وہاں کہیں آپ کو اللہ کی حاکمیت نظر آتی ہے یہ جو کٹ پتلیاں آگے لگائی ہیں یہ اللہ کی حاکمیت ہے یہ مجھے جواب دینا جی بہت شکریہ السلام علیکم خرصہ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اگر چائنا نے قطر نے دبئی نے یا یہ ملیشیا نے مدد کر دی ہے جب یہ خالی چھوڑ کے چلے گئے تھے سارا کچھ لے گئے تھے تو ان کو تانا دانی نہیں کرنی چاہیے کہ آپ تو بالکل خالی کر کے گئے ملک کا خزانہ تو اب کسی نے مدد کر دی اس ملک کو آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا پڑا تو پھر اس میں اس کی بات ہی سوچے اس بندے کو اور اس کے ہاتھ مضبوط کرے اچھے لوگ دیں اس کو کہ ایڈوائز اچھی دیں کہ ملک کے چلا کرے وہ ٹھیک بہت شکریہ جی جی سر میرا سوال وہیں پہ ہے یہ کس کی سلیکٹڈ کابینہ ہے وہی جنہوں نے قائد اعظم مشرف کو دبئی میں بٹھا دیا انہوں نے قائد اعظم کو مار ڈالا جس کے اگینسٹ 22 گریڈ کا ملازم الیکشن جیت گیا لینڈ رجسٹری پاکستان کی کس کے نام پر ہے فاطمہ جناح اور ان کے بھائی محمد علی جناح کے نام پہ ان کے ساتھ کیا ہوا باقیوں کو آپ چھوڑ دیں یہ جب تک عوام جی حضوری کے کلچر اور میرا خیال ہے کہ نکلنے سے پہلے یہ مرج ہو جائے گی انڈیا میں واپس یہ بل دیکھیں رشیا کے پاس تھوڑی توپیں تھی رشیا کے پاس تھوڑے بم تھے کیا تھی کہ پولیٹیکل مشینری ڈیڈ ہو گئی ضعیف ہو گئی مر گئی بیمار ہو گئی ڈس الیوژنڈ ہو گئی رشیا کے لوگ یہاں آپ کو سائیوال تک نظر آتے ہیں دس واٹ ہیپنز ود یو آپ کے وسائل آپ کا فیصلہ نہیں کرتے آپ کا سورس آف ویژن وہ آپ کو چلاتا ہے جی سر کابینہ آپ چلو کابینہ کی تو بات انہوں نے کر ہی لی ہے نا خان صاحب نے ایک بات کہی تھی کہ میرے پاس 200 انٹلیکچوئل لوگ ہیں یہ ابھی وہ اقتدار میں نہیں آئے تھے پہلے بات وہ انہیں بچا بیٹھے ہو نا پہلے تو دو بیٹھے مشکل وقت میں جو کھیلتا ہے وہی کھلاڑی ہوتا ہے تو اگر وہ مراد سعید مراد اور وہ اپنا مراد سعید اور فواد چودھری کھیل رہے ہیں تو کسی اور کی کیا ضرورت ہے وہ بھی پیچھے ان کے یہ تھا کہ چلو شاید اس طرح ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی ایسے بندے ہوں گے جو ملک چلانے کے قابل ہوں گے اور ملک کو ایک دم اب اوپر لے کر جائیں گے تو ہم نے تو ایک آدمی بھی نہیں دیکھا آج تک نہ ہی سنا ہے کہ وہ 200 میں سے 190 جو اب گھر بیٹھے ہیں 5 یا 10 جو ہے وہ یوز ہو گئے ہیں تو وہ پرانے لوگ آئے ہیں پرانے چہرے ہیں نیا پاکستان کدھر ہے کوئی امید اگر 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 نئے لوگ لے کر امید نظر آ رہی ہے ایماندار مجھے نہیں امید نظر آ رہی خان صاحب کے فوت فیصلے تو ہو ہی نہیں رہے پانچ سال فیصلے کہیں اور ہو رہے ہیں پانچ سال نکال لیں یہ میں گارنٹی ہم تو چاہتے ہیں کہ یہ جائے نکالے پانچ سال ہم ایز اے مسلم لیگ نور آپ چاہتے ہیں پنجاب میں کیوں ہلچل آپ نے شروع کی نہیں یہ تو سیاست میں ہوتا رہتا ہے نا یہ ہم چاہتے ہیں مگر یہ مطلب پارٹی اور آپ مل کے یہ خود ہی خان صاحب آپ پنجاب میں آپ تبدیلی کی کوششیں آپ لوگوں نے شروع کر دی ہیں نہیں کوشش نہیں کی کوشش کریں تو یہ 2 ہفتے بھی نہیں نکال سکتے اچھا 14 دن بھی نہیں نکال سکتے پنجاب میں تو ابھی آپ نے مسلم لیگ کاف کو لگایا جتنے ملبہ آزاد جو آئے ہیں نا جن کو وہ دوپٹہ پہن کے لے آتے تھے میں تو اس کو پٹا کہتا ہوں ٹھیک ہے وہ لے آئے تھے جو جاگیر تین لے کر آئے تھے کالر جی تو جاگیر تین پر جب ڈالر بڑا ہے تو پیسے تو 10 کروڑ زیادہ اس نے کما لیے جی السلام علیکم وعلیکم السلام میں آپ کا آدھا میں لینا چاہتا ہوں میری بات مکمل نہ ہو سکی بخاری صاحب آپ لوگ فرما رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کا احترام کرنا چاہیے پی ٹی آئی کے آنے سے پہلے زرداری صاحب نے کہا پرویز مشرف کو کہا کہ یہ بلا ہے وہ کمانڈر ان چیف تھا جس کو زرداری نے خود سلوٹ کیا تھا دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی والے پیپلز پارٹی والے یا دوسری جماعتیں کہتی ہیں کہ یہ یو ٹرن لیتے بھائی آپ نے اپنی بیوی کے قاتل کو ڈپٹی پرائم منسٹر لگایا جس کا نام لکھا مشرف کے ساتھ شیخ بہت شکریہ وقت میرے پاس کام ہے یہ باتیں بہت پرانی ہو چکی ہیں پنجاب میں چوئی تسلیم ناصر صاحب سن رہے ہیں مجھے چوئی صاحب یہ کیا پیپل پارٹی والے کیا کوئی کاف لیگ کے ساتھ مل کے کوئی گیم کرنا چاہ رہے ہیں اور مسلم لیگ نون اور کاف کی تو کوئی اس سے بھی مطلب بنتی نظر نہیں آ رہی تو یہ کیسے ممکن ہوگا اگر پنجاب میں آپ لوگ کوئی ایکسرسائز کرتے ہیں تو
میرے خیال کے مطابق ہمارے پاس جو پنجاب کا سینئر پریزیڈنٹ ہے قمر زمان قاہرہ صاحب، چودھری منظور صاحب، ان کی انتھک کوششوں سے یہ کام شروع ہے. پہلے ایک خلا تھا اپنا بخاری صاحب سیاست میں، وہ تھا ایک جو ینگ یوتھ ہے، جو پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک ویژن تھا کہ کالجز کے جو سوسائٹیوں میں یا یونین جو ہوتی تھیں اس میں سے جو کریم اوپر آتی تھی بچوں کی، ینگ جنریشن کی، ہم اس کو ہم نے پیچھے دھکیل دیا تھا، لیکن وہ مسٹیک کور کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی پنجاب میں ایک نیا رنگ نظر آئے گا. اور دوسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی یا مائی سیلف یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے ہم کہ اگر کوئی جرم ثابت ہو جائے میاں نواز شریف کا، یا جیسے انہوں نے کر دیا ہے کہ ان کو سزائے موت ہو، کبھی بھی کسی ملک کے سینئر یا جو سیاسی لیڈر ہے اس کو سزائے موت، ہم کتنے لوگوں کو سولی نہ حق چڑھائیں گے، کتنے بندوں کو، کتنے لیڈران کو ماریں گے صرف ایک ادارے کے انگلی کے اشارے پہ. میرے خیال کے مطابق اداروں کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے. چودھری برادران جو ہے ان کو سگنل کیا دیا آپ لوگوں نے؟ کچھ ان کو کسی نے سگنل نہیں دیا، یہ خود ہی سگنل پکڑ جاتے ہیں، ریڈ بلا رہے ہیں سارے، ان کو سب ان کو جانتے ہیں، سگنل ان کا اپنی مجبوری کا ہوتا ہے، ان کا اور کوئی سگنل نہیں ہوتا. میں ان کو بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں. یعنی کہ چودھری صاحب کو اسپیکرشپ حاصل نہیں ہو رہی، وہ اسی اب بننا چاہ رہے ہیں. سر بات یہ ہے نا، جب آپ جہاز کا پائلٹ جو بٹھائیں گے تو وہاں پہ اس کو سائیکل چلانی نہیں آئے گی تو لوگ تو باتیں کریں گے نا. تو یہی ان کے سی ایم کا حال ہے، ان کے سی ایم کے پاس تو بات تو ہے کچھ نہیں. اور دوسری طرف شاہ محمود قریشی صاحب ہے، وہ ان کو بھی تو پنجاب میں کوئی اپنا بندہ چاہیے. تو یہ شاید شاہ محمود قریشی صاحب چودھری برادران کے ساتھ مل کے گیم کر رہے ہیں. بہرحال یہ آنے والے دنوں میں جی پکچر واضح ہوگی. سر یہ خود تو نیالی کی باتیں کرتے تھے، ان کے پیچھے جو تھنک ٹینک ہے وہ نیالی لوگ یہ چلا رہے ہیں. ٹھیک، وہی لوگ ہیں جو چلا رہے ہیں ان کو. بہت شکریہ جو صاحب، تھینک یو سو مچ، آپ نے وقت دیا، میرے پاس وقت ختم ہو جاتا ہے. مصدق خان صاحب، پروگرام کے آخر میں، وہ لوگ جو ابھی بھی پی ٹی آئی پہ امید لگائے بیٹھے ہیں، ان لوگوں کو آپ کیا امید دینا چاہیں گے؟ اور یہ جو آپ کے پلیئر جو خان صاحب کہتے ہیں کہ مشکل وقت میں بیٹس مین جو اچھا کھیلتا ہے وہی بیٹس مین ہوتے ہیں، یہ جو آپ کے بیٹس مین کھیل رہے ہیں، نعیم الحق، مراد سعید اور فواد چودھری، فیاض الحسن چوہان، اگر یہی بیٹس مین ہیں آپ کے پاس تو پھر اسی نہ ہی سمجھیے. وہ ایک لکھنؤ میں نوابوں نے چیخے اور برداشتے رکھے ہوئے ہوتے تھے اپنی خوشی کے لیے. وہ چیخے جو ہے نا وہ شور مچاتے تھے کہ نواب صاحب اب آ رہے ہیں جا رہے ہیں، برداشتے جو تھے وہ مار کھاتے تھے ان کی. یہاں پہ ٹروتھ اینڈ ریکنسلیشن کمیشن چاہیے ساؤتھ افریقہ کی طرح، ورنہ یہ ون بائی ون مرتے رہیں گے، ان ایکسپیرینس پیدا ہوتے رہیں گے اور یہ ملک جدھر سے آیا تھا ادھر چلا، کیونکہ ابھی تک انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا اس تقسیم کو. اس لیے اس تقسیم کو انہوں نے ثابت بھی کر دیا بنگلہ دیش کو علیحدہ کر کے. بنگلہ دیش نے اپنی جمہوریت قائم کر کے فوجی کو اندر ڈال کے ثابت کیا کہ وی ور رائٹ، آپ جاہل تھے. یہ ریکنسلیشن وہاں چاہیے، یہ جیل میں ایک کو ڈالنا پھر دوسرے کو نکال لینا، پھر یہ ہمارے والے صاحب چلے جائیں گے. ابھی تھوڑا مطلب کسی وقت بھی یہی ہوگا نا، بھٹو صاحب نہیں بچ سکے میں یہ کہہ رہا ہوں، تو پھر اور کون بچے گا؟ جو پراپرلی پولیٹیکل سائنس پڑھ کے ٹریننگ کر کے ڈے ون سے ماں اور باپ دونوں کی طرف سے پولیٹیکل آدمی تھا وہ نہیں بچا. آخری کوسچن سر، ملٹری کورس کیا آپ سمجھتے ہیں ہونی چاہیے ملک؟ میں یہ کہتا ہوں کہ پورا میتھمیٹکس ہی جب صحیح نہیں ہے، انٹرنیشنل دنیا کے مقابلے نہیں ہے، تو ملٹری کورس، دوسری کورس میں کیا انصاف ہو رہا ہے آپ کے خیال میں؟ میں نے آپ کو کہا کہ ایک بندے کو آپ نے 12 سال جیل میں رکھا، تو 12 سال میں کیا وہ جانوروں میں رہا تھا؟ وہ انسان تھے نا، انہوں نے کیوں فیصلہ نہیں کیا کہ یا یہ مجرم ہے یا یہ بے گناہ ہے؟ اس کے بعد اور آج پھر آپ نے جب آپ کی کوئی ان سے بات نہیں بن رہی، آپ پھر دوبارہ وہ جی اکاؤنٹ میں کیا فرشتوں نے کوٹ ڈالے سر ملٹری کورس میں؟ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئے کہیں سے لگ رہا ہے کہ نون لیگ والے مسلم لیگ نون نے ان کے ساتھ تعاون کیا تھا، ملٹری کورٹ بنی پچھلی دفعہ، دوبارہ سال کے لیے دوبارہ ہونی چاہیے تاکہ جو رہ گئے ہیں دستی گرد، مطلب پیپلز پارٹی والے نے تو فی الحال ریفیوز کر دیا، انکار نہیں کیا انہوں نے، وہ کہتے ہیں ہم سوچ رہے ہیں، انکار نہیں پیپلز پارٹی میں. تو اگر پیپلز پارٹی انکار کرتی ہے تو کیا؟ کیونکہ ججز جو ہے ججز فیصلہ نہیں کرتے کسی کا بھی. نہیں ٹھیک ہے، نون لیگ پی ٹی آئی کے ساتھ جائے گی یا پیپلز پارٹی کے ساتھ جائے گی؟ ابھی دیکھو ہمارا تو ایک ویژن ہے کہ ٹھیک ہے 2 سال کے لیے ملٹری کورٹ ہونی چاہیے.
تاکہ جو دہشت گرد بچ گئے ہیں ان کا قلم بہت شکریہ. اس کے بغیر امن نہیں ہو سکتا. چلیے ڈاکٹر حسین صاحب بہت شکریہ, صدیق خان صاحب بہت شکریہ آپ کا, آپ سب کا بہت شکریہ جنہوں نے جوائن کیا آج کے اس پروگرام میں. بہت ساری کالز ہولڈ پہ میں نہیں بات کر سکا اپنے کالر سے. چوہدری تسلیم ناصر گجر صاحب آپ کا بہت شکریہ, انشاءاللہ کسی اگلے پروگرام میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد.